दोस्तों हमारे चैनल पाक विज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबीयीन अम्मा बाद। पाक विज़ टीवी मोहम्मद मंशा। अस्सलामु अलैकुम जनाब, कैसे हैं? रमज़ान की वजह से थोड़ा इर्रेगुलर है मामला, तो इंशाल्लाह रमज़ान के बाद फिर उसी तरह पहले के मोमेंटम पर ही काम चलेगा इंशाल्लाह। तो आज फिर बात करते हैं मियाँ शहबाज शरीफ की। आपको पता है कि वो आज उनकी पेशी थी नैब के पास, तीसरी कॉल पर वो चले गए और मुबैना तौर पर 2 घंटे वहाँ पर उनसे सवालात या जवाबात जो भी कहें कि सवाल व जवाब का सेशन हुआ। तो इस सिलसिले में वो कहते हैं कि फिर मुझे कत्लगाह से बुलावा आया है, फिर मुझे कत्लगाह से बुलावा आया है, भला किसी और को मेरे अलावा आया है। फिर मुझे कत्लगाह से बुलावा आया है, भला किसी और को मेरे अलावा आया है। हर दफ़ा दस्ते कातिल शल हो जाता है, हर दफ़ा दस्ते कातिल शल हो जाता है, हर बार मेरे सिद्क में बढ़ावा आया है। तो ज़ाहिर है ये कोई यानी नई बात नहीं है। मियाँ शहबाज शरीफ और नून लीग के लीडरान जो हैं वो बार बार नैब के सामने पेश हुए, कई मुकदमात बने, कईयों की ज़मानतें हैं, कई अब भी पाबंद सलासिल हैं। लेकिन एक बात यूनिफॉर्म है सब केसेस में कि किसी में भी कोई सब्सटेंस नहीं है, ऐसा सब्सटेंस, ऐसी एविडेंस जो एक रेगुलर मारूफ जो जुडिशल प्रोसेस है, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है, उसकी स्क्रूटनी के सामने वो स्टैंड कर सके। यही वजह है कि बार बार मुख्तलिफ नाम के केसेस एक ही इशू पर बनाए जाते हैं। तो बहरहाल शहबाज शरीफ को 2 मरतबा बुलाया गया, अब तीसरी मरतबा बुलाया तो वो नैब के सामने गए और मुबैना तौर पर उन्होंने 24 सफ़हात पर मुश्तमिल और कुछ डॉक्यूमेंट्स के साथ जो हैं जवाबात दाखिल किए और फिर सवालों के जवाब का सेशन भी ज़ाहिर है 2 घंटों पर मुहित मुबैना तौर पर था। नैब वाले कहते हैं कि उनके सवालात के जवाबात जो हैं वो तसल्ली बख्श नहीं है। ज़ाहिर है वो ना भी जाते, अभी ना भी देना होता, अभी केस नहीं भी बना था, तो फिर भी हर ज़ी शऊर समझता है कि उनके जवाबात बहरहाल तसल्ली बख्श नहीं होंगे। कैसे तसल्ली बख्श हो सकते हैं कि जब तक जहान है, जब तक ये नैब है, ये सवालात हमेशा जो है वो गैर तसल्ली बख्शी रहेंगे। तो बहरहाल आप जानते हैं कि पहले साफ़ पानी केस, आशियाना, एक वो नाले पर कोई पुल बनाने का मामला, फिर 56 कंपनीज़ जो हैं उन्होंने कहा कि वो खा गई, फिर ज़लज़ले के फ़ंड उन्होंने कहा कि चीन से आए वो खा गए, लेकिन बना कुछ भी नहीं। अदालत में कोई चीज़ भी साबित नहीं हुई और अब फिर उसी वो क्या कहते हैं कि बासी कड़ी में फिर उबाल लाने की कोशिश की जा रही है। और अब की बार वो क्या कहते हैं जी, वो कहते हैं कि आपने मुबैना तौर पर पार्टी फंड्स जो हैं वो ज़ाती अकाउंट में ट्रांसफ़र किए और फिर आपके एसेट्स जो हैं वो 20 साल में इतने ज़्यादा क्यों बढ़ गए। हालांकि वो ये भी पूछ सकते थे कि 20 साल पहले आप 50 साल के लगभग थे, आप 49 या 50 ईयर्स के थे, अब 70 के क्यों हो गए। ज़ाहिर है इसका भी उनके पास तसल्ली बख्श जवाब ना होता। ये ज़्यादा आसान था साबित करना, है जी। इसी तरह उन्होंने ये फरमाया नैब वालों ने कि 2005 से 7 साल तक आपने बर्कलेस बैंक से जो कर्ज़ा लिया वो हमें बताएं। हालांकि अगर बर्कलेस बैंक से उन्होंने कर्ज़े का यानी सोने लिया है तो बर्कलेस बैंक से पूछ लें कि क्या लिया है या नहीं लिया या क्यों लिया है। और फिर ये है कि कोई निसार अहमद गिल साहब हैं और अली अहमद हैं, उनके आपकी एसोसिएशन उनके साथ क्या है, तल्लक क्या है। इसी तरह फिर ज़ाहिर है मियाँ साहब ने, शहबाज शरीफ ने जवाब दिया कि मैंने सब कुछ पहले डिक्लेयर किया हुआ है, मेरे साथ से डिक्लेयर्ड है और किसी किस्म की करप्शन ना तुम आज तक साबित कर सके हो ना ही मैंने कोई की है। तो बाहर वो उसी तरह के बैठे, बातचीत हुई, उठे और चले गए और 2 जून को फिर
اپنا نائب نیازی نے کہا کہ میرے سامنے پھر پیش ہوں. ظاہر ہے پھر بھی جوابات تسلی بخش نہیں ہوں گے. تو دیکھتے ہیں. اس دوران اصل میں وہ ایشو یہی تھا کہ اب کیا پھر گرفتاری ہوگی؟ فی الحال نہیں ہوئی. ظاہر ہے کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، 2 جون کو ہو سکتی ہے، اس کے بعد ہو سکتی ہے، انلیس کہ کوئی اور جو ہے وہ بڑی عام قسم کی صورتحال میں تبدیلی نہ آ جائے. کیونکہ خان صاحب ایک کرونک مرض کا شکار ہیں کہ انہیں اور کچھ آتا جاتا نہیں. ہر چیز کا علاج یہ ہے کہ کیس مخالفین پر بنا دو. کوئی پوچھے بھئی کرونا میں کیا کیا ہے، بس ٹھیک ہے 2 کیس اور بنا دو. اچھا جی ڈیولپمنٹ کا کوئی کام کیا ہے، ٹھیک ہے 3 کیس اور بنا دو. جی ڈی پی ریٹ کا جو گروتھ ریٹ ہے اس میں کوئی امپرومنٹ ہوئی، 5 کیس اور بنا دو. یعنی ہر چیز، ہر مرض کی دعا بس یہی ہے کہ نون لیگ کے خلاف کیسز اور بنا دیں. کوئی پوچھے بھئی کیا ٹائم ہوا ہے، 2 کیس اور بنا دو. آج بارش ہوگی یا نہیں، یا بارش کا موسم ہے، یا کیا صورتحال ہے، باہر سورج چمک رہا ہے یا بادل ہیں، تو بس جی 2 اور کیس بنا دو. یعنی حد ہے بے شرمی کی اور نالائکی کی. بندہ پوچھے اب ان یعنی بے تکے کیسز بنانے سے کیا ملک ترقی کرے گا؟ کیا عوام کو روٹی مل جائے گی؟ کیا کرونا میں جو میڈیکل اکوپمنٹس ہیں ڈاکٹرز کے لیے یا پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے وہ مل جائیں گے؟ لوگوں نے دیکھا ہے کہ ہر جگہ یعنی بد نظمی ہے، کوئی ڈائریکشن نہیں ہے حکومت کی. جتنے حکومت کے منہ ہیں اس سے 10 گنا زیادہ باتیں ہیں، لیکن عملی طور پر کچھ بھی نہیں ہے. آپ سن ہی چکے ہوں گے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کیا فرما رہے ہیں، اس پر علیحدہ بات بھی کریں گے. بہرحال یہ جو سلسلہ جور و ستم ہے یہ جاری ہے، لیکن وہی بات کہ الٹیمیٹلی نہ نکلا ہے پہلے کچھ، نہ اب نکلے گا. تو جب نیب نے یہ اعلامیہ جاری کیا کہ سوالات کے جوابات تسلی بخش نہیں ہیں اور ڈاکومنٹس کے ساتھ آئیں نیکسٹ ٹائم، حالانکہ وہ خود انہوں نے پہلے بھی ڈاکومنٹس جمع کرائے ہیں، یعنی آنے سے بھی پہلے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے نوٹس پر، اور اس میں بھی اب اس اعلامیے کے فوراً بعد نون لیگ نے پریس کانفرنس کی، مریم اورنگزیب صاحبہ نے، اور اس پر اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور جو نیب کا جھوٹ ہے اس کو عیاں کیا کہ ٹو دی پوائنٹ کو سوال کیا ہی نہیں گیا، یعنی ادھر ادھر کی باتیں کی ہیں. اور ظاہر ہے جب سبجیکٹ میٹر پر بات ہی نہیں ہوگی تو جواب کیا آئے گا اور پھر تسلی بخش کیسے ہوگا. تو بہرحال خاصی تعداد نیب کے آفس کے باہر مسلم لیگ نون کے ورکرز کی بھی تھی. تو بہرحال نون لیگ میں اعتماد جو ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ ہے، اور پہلے سے بھی زیادہ ووکل انداز سے ٹیک آن کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی معاملات جو ہیں وہ بڑی حد تک نیب کی سمجھ لیں کہ ایک اس کا گھٹیا پن اور کھوکھلا پن، اور وہی وہ جھوم نیب کے چیئرمین. امیجن کریں کہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ پارٹی فنڈز جو ہیں وہ پرسنل اکاؤنٹ میں کیوں گئے ہیں، تو اپنے پارٹی فنڈز کی تحقیقات پر پچھلے 5-6 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں. یعنی الیکشن کمیشن، کئی الیکشن کمشنر آئے چلے گئے، لیکن خان صاحب کی پارٹی نے جواب نہیں دیا، اور کوئی 60-70 کے قریب جو ہیں وہ اس میں پوسٹ پونمنٹس جو ہیں وہ کیس کی لی گئی. یعنی اسی طرح خان صاحب پر مختلف کیسز ہیں. ہیلی کاپٹر کیس ہے یہ، یعنی اگر کیس ایمرجنگ کیسز دیکھیں تو بی آر ٹی پشاور کا ہے، اس طرح معلم جبہ کا ہے، وہ بلینس ٹری کا ہے، یعنی بے شمار کے. اس طرح ویٹ سکینڈل ہے، شوگر سکینڈل ہے، اس سے پہلے یہ میڈیسن کا سکینڈل ہے. لیکن کمال ہے کہ نزلہ بروزو ضعیف است ہے جی، کہ وہ جو جھوم نیب ہے انہیں نیازی صاحب نظر ہی نہیں آتے، پی ٹی آئی نظر ہی نہیں آتی. بار بار کرم فرمائی ہے تو دوسری طرف ہی ہے. تو بہرحال یہ کوئی ان ایکسپیکٹڈ نہیں ہے. ظاہر ہے ایک یعنی ایک تو ویسے ہی نیب کے صاحبان جو ہیں وہ بے ضمیر ٹائپ لوگ ہیں، اور پھر ان کی جان کئی ویڈیوز میں اٹکی ہوئی ہے.
تو خان صاحب کے ہاتھ میں ایک تو ان کی فطری ملان ہے کم ظرفی کا، اور پھر اس قسم کا ظاہر چیز آ جائے، اور پھر انہیں اور کچھ آتا نہیں سوائے الزامات کے، اور الزامات وہ ویسے بھی جس طرح وہ ٹیوب ویل سے پانی نکلتا ہے نا، خان صاحب کے منہ سے الزامات اس طرح نکلتے ہیں، اور پھر آگے ہاتھ نیب آ گیا۔ تو دیکھیں یہ اپنا دور واردات کب تک جاری رہتا ہے۔ اگر آپ کو ہمارے پروگرام پسند ہو تو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں۔ اب ہمیں اجازت دیں، اس کے بعد انشاءاللہ وہ سپریم کورٹ اور کرونا وائرس کے حوالے سے بات کریں گے۔ خدا حافظ۔